السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ امید ہے کہ آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں جنید اور آپ میرا چینل دیکھ رہے ہیں جیو سپر لائیو۔ تو دوستو، آج آپ کے لیے ایک بہت ہی اچھی گڈ نیوز ہے۔ پاک سیٹ 1R کے 38 ڈگری پہ ایک نیا چینل ایڈ ہوا ہے، تو چلیے دوستو وہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ ہم نے پاک سیٹ لگا لیا۔ ٹھیک ہے دوستو، اب اس کو سکین کر لیتے ہیں۔ بیلنس کرنا آپ کو کرنا ہے دوستو۔ یہ دیکھیں دوستو، یہ ہمارے پاس چینل آنا شروع ہو گئے ہیں دوستو۔ اس پہ ایک نیا چینل ایڈ ہوا ہے دوستو، وہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں دوستو۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ ہمارا سکین ہونا شروع ہو گیا دوستو۔ یہ دیکھیں دوستو، ٹھیک ہے دوستو، یہ ہمارے پاس سکین ہونا شروع ہو گیا دوستو۔ آپ تھوڑا ویٹ کر لیں دوستو۔ دیکھیں دوستو، ہمارے پاس 14 چینل آ گئے ہیں دوستو۔ یہ دیکھیں دوستو، یہ سبھی کے سبھی چینل آ رہے ہیں دوستو۔ تقریباً دوستو ان 5-6 چینل نئے ایڈ ہوئے ہیں دوستو۔ ٹھیک ہے دوستو، وہ ہم آپ کو دکھائیں گے دوستو۔ ستونجا چینل ہو گئے ہیں دوستو ہمارے پاس۔ یہ دیکھیں دوستو، ایک یہ نیا چینل ہے دوستو۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ ہمارے پاس چینل سکھانا ہونا شروع ہو گیا دوستو۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ دیکھیں سکین ہونا شروع ہو گیا دوستو۔ یہ نیچے پہ نئے چینل آ گئے ہیں دوستو۔ یہ دیکھیں دوستو، ہمارے پاس 105 چینل آ گئے ہیں دوستو پاک سیٹ کے۔ ابھی ہم آپ کو چینل لسٹ بتائیں گے۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ دیکھیں دوستو، ایک تو یہ نیا چینل ہے دوستو مدنی۔ یہ دیکھیں، یہ پاک سیٹ پہ شفٹ ہو گیا دوستو۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ دیکھ لیں آپ۔ اور اس کے بعد یہ بول ہیں دوستو، یہ تو پہلے ہیں۔ اور یہ دیکھیں دوستو، یہ ایک نیا چینل ایڈ ہوا ہے دوستو۔ اور یہ نیا چینل ایڈ ہوا ہے دوستو، یہ نیا چینل۔ اگر دوستو ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں اگلی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔